अस्सलाम पाकिस्तान। आज 15 अगस्त है और कल मैंने बहुत खुशी हुई देख के कि 14 अगस्त के दिन किस तरह पाकिस्तान में पूरे मुल्क में एक जोश व खरोश के साथ जश्न आज़ादी बनाई गई। और यकीन करें, मैंने बहुत दिनों के बाद, बहुत सालों के बाद इतना जोश व खरोश देखा है। और मैं अपने शहर कराची की बात करूँगा कि कराची के अंदर लोगों ने मुख्तलिफ़ इलाक़ों में निकल के जिस तरह से 5 स्टार चौरंगी पे या मुख्तलिफ़ इलाक़ों में जिस जोश से 14 अगस्त बनाई है, उससे 2-3 चीज़ें साबित होती हैं। एक कि शहरी सिंध के लोग बिलख़ुसूस, चूँकि मैं बात करूँगा कि मुहब्बे वतन है, ये जो हमेशा से एक आर्गूमेंट दिया गया, जब भी आप कुछ मांगते हो कि वो गैर मुहब्बे वतन है, तो अल्लाह का शुक्र है उन्होंने साबित कर दिया कि वो बनियान पाकिस्तान की औलादें, और उन्होंने अपना किरदार अदा किया और अपने आगे आने वाली नस्लों को ये सबक दिया कि पाकिस्तान जो है वही हमारी आन शान और मान है और हमें इसके लिए अपनी कुर्बानियाँ देते रहनी है। दूसरी बात जो बड़ी समझने वाली थी वो ये थी कि वो जो एक नैरेटिव था कि या एक जो सोच थी जो हर दफ़ा के पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कोशिश करती थी, वो सोच ख़त्म कर दी गई। मगर अफसोस की बात है कि मैंने ये जोश अंदरून सिंध में नहीं देखा। ये जोश मैंने बाकी जमातों से देखा। कुछ मखसूस जमातें इसमें MQ में हैं, 2-3 जमातें हैं। लाहौर के अंदर मैंने लिबर्टी में बहुत ज़बरदस्त इवेंट देखा, हैट्स ऑफ टू देम। इस्लामाबाद में देखा, मगर बाकी जगहों पे मुझे ये कुछ जगहों पे कुछ जमातों के तहत ये इवेंट नज़र नहीं आया। और ये सोच विचार की बात है। ये इवेंट क्यों इंपॉर्टेंट है? ये इवेंट इसलिए इंपॉर्टेंट है कि एक मफरूज़ा बिल्ड किया जाता है कि रियासत कमज़ोर है। नहीं, अवाम रियासत के साथ है, तो ये मफरूज़ा किल हो जाता है। और वो लोग जो रियासत से लेते रह रहे हैं, वो जो हैं वो देख लें आप, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। ये बात बात पे अंदरून सिंध के अंदर शोर मचाने वाले, इन्होंने कितनी जोश व खरोश से 14 अगस्त बनाई, ये तो फिर अब रियासत को ज़्यादा बेहतर पता होगा और वो उसके बारे में ज़्यादा बेहतर तरीके से फ़ैसला कर सकती हैं। दूसरी बात जो समझने वाली वो ये है कि देखें, मैं बात बार बार कहता हूँ कि पाकिस्तान को मुआशी तौर पे इस्तेहकाम बनाना पड़ेगा। हमारी आर्मी चीफ़ ने, फील्ड मार्शल जनरल मुनीर साहब ने, हमारी पूरी फ़ौज ने जिस तरह से हमारे दुश्मनों को धूल चटाई है, इसकी मिसाल अभी पिछले सदियों में, वो दहाइयों में नहीं मिलती। इतना बुरा असर किया है कि आज अगर आप देख लें, हमारे बॉर्डर के दोनों तरफ हमारे दुश्मन हैं वो परेशान बैठे हुए हैं। कुछ तो ऐसे हैं जो साथ मिल गए। तो उसके बाद किस तरह पाकिस्तान की हमारी सीनियर क़यादत ने, बिलखसूस आर्मी चीफ फील्ड मार्शल साहब ने और उनकी टीम ने, हैट्स ऑफ टू देम, किस तरह खलीज के अंदर होने वाली जंग के अंदर मीडिएशन की मुआवनत कराई और किस तरह उसके बाद ये जो सऊदी और तुर्की का जो एग्रीमेंट साइन हुआ है वो करवाया। तो इससे बात साबित हो जाती है कि इस टीम की जो सोच है वो बहुत दूरस्त है। और मुझे इस बात का पूरा यकीन है कि इनको भी ये बात पता है कि पाकिस्तान की मईशत को बेहतर किए बग़ैर ये मुल्क मज़ीद उन तरक्कियों पे नहीं जा सकता। बहुत सालों के बाद एक ऐसी टीम नज़र आ रही है मुझे जनरल मुशर्रफ के बाद, जहाँ पर मुझे नज़र आ रहा है कि पाकिस्तान जो है वो उन ऊंचाइयों तक जा सकता है कि जिसके लिए वतन बना है, जिसके लिए हमारे मोहतरम कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने वतन बनाया था, जिसके लिए अल्लामा इकबाल ने ख्वाब देखा था। ये बहुत समझने की बात है। तो एट द एंड ऑफ द डे मईशत को इम्पोर्टेंट करने के लिए ये बात अब साबित हो जाती है कि जी, आपको अगर मुआशी निज़ाम को बेहतर करना है तो आपको मुआशी निज़ाम को बेहतर करने के लिए इन्वेस्टर चाहिए। इन्वेस्टमेंट लाने के लिए आपको इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए। इंफ्रास्ट्रक्चर कराने के लिए आपको डेवलपमेंट चाहिए। डेवलपमेंट कराने के लिए आपको विल चाहिए। विल उनकी होगी जो काम कर सकेंगे। पैसा चाहिए। अब ये आर्गूमेंट बन रहा है आजकल के जी, हाँ, अब ये सियासी जमातों को, उसमें तो सियासी जमातों को तो काम करने से किसी ने नहीं रोका है। 18वीं तरमीम के बाद तो सियासी जमातें मज़ीद मजबूत हुई हैं, मगर आप ये देख सकते हैं इतनी मजबूती के बाद भी पाकिस्तान में कितनी इन्वेस्टमेंट आई। अगर आप ये 18वीं तरमीम से पहले का जो पाकिस्तान तरक्की कर रहा था उसको आज से कंपेयर कर लें तो आपको नज़र आएगा कि पाकिस्तान मुसलसल तबाही की तरफ जा रहा है। दूसरी बात ये जो समझने वाली वो ये कि 18वीं तरमीम पे सवाल उठाने वाले लोग अक्सर तो वो लोग हैं जिनको घर में दूसरी दाल भी नहीं मिलती, जिनको कोई वोट ही नहीं मिलता, उनकी कोई रिप्रेजेंटेशन ही नहीं है। उनको पता नहीं क्यों इतनी विजिबिलिटी दी जाती है मेरे हिसाब से। तो पाकिस्तान के इदारे, पाकिस्तान की रियासत, जिनका मुझे एक बात पे पूरा यकीन है, पूरा भरम है, बल्कि भरम है उन पर,
کہ کس طرح انہوں نے ثابت کیا ہے کہ وہ جس کام میں اپنا ہاتھ ڈالتے ہیں اس کو اللہ تعالیٰ کی مدد آتی ہے، کیونکہ ان کی نیتیں صاف ہوتی ہیں اور وہ اللہ کی مدد کے ساتھ، میرے مولا کی مدد کے ساتھ ان کو کامیابی سے اچیو کرتے ہیں۔ تو مجھے اس بات کا بھی یقین ہے کہ یہ جو آج کچھ مبصرین بیٹھ کے بول دیتے ہیں کہ دیکھا کنال نہیں بنی، دیکھا ایسا ایسے نہیں کرایا، دیکھا یہ بھی نہیں ہوگا، مجھے جہاں تک پتہ ہے کنال بھی بنیں گے، ایس ایف سی بھی ہوں گے، پرائیویٹائزیشن بھی ہوگی ہے، صوبے بھی بنیں گے، لوکل باڈیز کا نظام بھی صحیح ہوگا، یہ کچھ خاندانوں کی اجارہ داری ختم ہوگی، انتظامی یونٹ بنیں گے پاکستان کے اندر مزید، اور اس سے پاکستان مزید مضبوط سے مضبوط ہوگا۔ میں پھر یہ بات کہوں کہ پاکستان کو مضبوط کرنا اس لیے امپورٹنٹ ہے کہ ہمیں، جیسے کہ ہمارے آئی ایس پی آئی کے چیف نے اپنی باتوں میں بہت زبردست بات کی ہے، فرسٹ ٹائم سنا ہے کہ ان کا دل باغ باغ ہو گیا ہے کہ ہمارے پاکستان کے اندر آپ کوئی جاگیردارانہ وڈیرانہ نظام ختم کرنا ہے، اور آپ دیکھیں کہ اس کے خلاف سارے وہ لوگ کھڑے ہو رہے ہیں جو اس کے بینیفیشری ہیں، 79 ایئرس، میری عمر 50 لگ بھگ ہو جائے گی کچھ سالوں میں، سال عمر نہیں بتاؤں گا آپ لوگوں کو، ہے نا، مگر میں یہ چاہتا ہوں کہ میری آگے آنے والی نسلیں، آپ کی نسلیں، اس قوم کی نسلیں، ان کو ایک ایکول اپرچونٹی ملے، ہمارے آنے والی یوتھ کو، جین زی کو ایک ایکول اپرچونٹی ملے، کیونکہ اگر اس کو ایکول اپرچونٹی نہیں ملے گی تو وہ باغی ہو جائے گا۔ اور یہ بات ریاست کو پتہ ہے کہ کروڑوں، ہماری چھوٹی آبادی نہیں ہے، 25 کروڑ آبادی آج ہے، اگلے 10 15 20 سال کے اندر 35 کروڑ ہو جائے گی۔ 35 کروڑ کا اگر آپ یوتھ کا فیکٹر 40% بھی لے لیتے ہیں تو 10 سے 12 کروڑ کی آبادی یوتھ کی، اس کو کہاں موقع دیں گے آپ، کہاں روزگار پرووائڈ کریں گے؟ وہ سب تبھی ہو سکتا ہے کہ جب انویسٹمنٹس ہوں، ایک انوائرمنٹ کریٹ ہوگا۔ اور یہ ثابت ہو گیا ہے کہ ان حکمرانوں کے ہوتے ہوئے جو صرف اپنی اولادوں کو تیار کر رہے ہیں، اپنی جائیدادیں بنا رہے ہیں، وہ بھی پاکستان سے باہر، یہ بھی نہیں نا کہ لوٹ کے چلو آپ پاکستان میں انویسٹ کر دو، یہ بھی لوٹ کے پیسہ باہر لے جاتے ہیں، کیپیبلٹی بھی نہیں ہے ان کے اندر، نہ انویسٹر آنے کو تیار ہے، نہ ہی انویسٹمنٹ کر رہے ہیں، اور جو بیچارے کرتے ہیں میر علی رضا جیسے ان کو مار دیتے ہیں۔ یہ سمجھنے کی بات ہے۔ مجھے بہت خوشی ہے، میں بہت پازیٹیو ہوں اس 14 اگست پہ، مجھے پوری امید ہے کہ میری پاک فوج، میری ریاست، جو بیچارے دن رات قربانیاں دیتے ہیں، اس بات کو یاد رکھیں۔ دیکھیں جب یہ 14 اگست بنا رہے ہوتے ہیں نا، ہمیں ان فوجیوں کو یاد رکھنا چاہیے جو بارڈر پہ دن رات ہماری پروٹیکشن میں بیٹھے ہیں، تو اتنی پتہ کہ اگلی گولی کہاں سے، یا میزائل کہاں سے، یا بم کہاں سے آئے۔ ان جوانوں کو یاد رکھنا چاہیے جنہوں نے اپنی قربانیاں دی، جو جوان بچے شادیوں کی عمر میں دنیا سے ہمارے لیے جان دیتے ہوئے شہید ہو گئے، ان ماؤں کو اللہ تعالیٰ حوصلہ دے، ان بہنوں کو حوصلہ دے، ان کے بھائی چلے، ان بیویوں کو حوصلہ دے جن کے خاوند چلے گئے، ان بچوں کو حوصلہ دے جن کے باپ پاکستان کے لیے لڑتے ہوئے شہید ہو گئے۔ ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ یہ ریاست کو الزام لگا سکتے ہیں؟ ہماری ریاست روز اپنے بچوں کی شہادت دے رہی ہے۔ تو مجھے پورا یقین ہے، پورا یقین ہے، پوری امید ہے کہ یہ ریاست صحیح فیصلے کرے گی، جو بھی کرے گی میں اس کے ساتھ ہوں، جو بھی کہے میں ساتھ ہوں، مگر میں ایز اے ریاست کا بیٹا ہونے کے ناطے ریاست کو یہ باور کرا سکتا ہوں کہ اگر پاکستان کا نظام سسٹم صحیح ہو جاتا ہے، جس کا اندیا بھی محسن نقوی صاحب نے دیا، اگر سسٹم صحیح ہو جاتا ہے تو آپ یقین کریں ہمارے ملک میں اتنا پوٹینشیل ہے سر، اتنا پوٹینشیل ہے کہ آپ بھول جائیں گے۔ لوگ یہ جو ہم باتیں کرتے ہیں نا مفروضوں کی، وہ مفروضے تبھی صحیح ہوں گے جب ریاست، اور اس کا فارمولا یہی ہے انویسٹمنٹ لانے کا کہ آپ ایتھنیسٹی ختم کریں، لسانیت ختم کریں، لسانیت انتظامی یونٹ سے ختم ہو، انویسٹمنٹ باصلاحیت قیادت کی ہونے سے آئے گی، انویسٹمنٹ آئے گی، کیپیبل لوگ بیٹھے ہوں گے، لوکل باڈیز کا نظام ہوگا، انتظامی یونٹ ہوں گے، پورا ملک ترقی کرے گا، کوئی ایک علاقہ نہیں، پورا ملک ترقی کرے گا۔ ابھی آپ دیکھ لیں سندھ میں، کراچی تو چلے بائی ڈیفالٹ ہی سندھیوں کو ملا ہوا ہے، سندھ کو پیپلز پارٹی کو ملا ہوا ہے، پنجاب میں بھی آپ دیکھ لیں 1-2 شہر بنے ہوئے ہوتے ہیں، کے پی کے بھی۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر مزید انتظامی یونٹ بنیں گے تو اگر 32 یا 33 یونٹ ہوں گے تو 33 شہر ڈیولپ ہوں گے، 33 معیشتیں ڈیولپ ہوں گی، صحیح ہے، اس کے ساتھ روزگار ڈیولپ ہوں گے، اس کے ساتھ کاروبار ڈیولپ ہوں گے، انویسٹمنٹس آئیں گی، بھروسہ بنے گا، لسانیت ختم ہوگی، ملک ترقی کرے گا۔ اس کے خلاف وہی ہو سکتا ہے جو پاکستان سنسیئر نہیں ہے اور اپنی جارحداری کر رہا ہے۔ تو اس 14 اگست پہ مجھے پوری امید ہے، میں پہلے پاکستان کی پوری قوم کو مبارکباد دیتا ہوں، انہوں نے زبردست کام کیا، کراچی والوں، شہری سندھ والوں سے سلوٹ ہے، تو میں تمام مفروضوں کو ریجیکٹ کر دیا جو پاکستان کے خلاف کرتے ہیں بات۔ پاکستان کی فوج کو سلام کرتا ہوں، لو یو گائز، چیف صاحب کیپ اٹ اپ۔
اور جن لوگوں کی پاکستان کے خلاف باتیں چل رہی ہیں اللہ کا کرم سے وہ سامنے آ رہے ہیں، اور اللہ کا کرم ہے انشاءاللہ اس ریاست کی، اس ملک کی، پاکستان کی اللہ تعالیٰ حفاظت کرے گا، اللہ حفاظت کرے گا، کرتا آیا کرتا رہے گا، اور اس کے بچے اس کے دشمنوں کو منہ توڑ جواب دیں گے، ہر فرنٹ پہ دیں گے، ہر روز دیں گے، ہر لمحہ دیں گے، ہر دن دیں گے۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔